الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أَمَّا بَعْدُ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلُّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين معزز حاضرین جمعہ، تین روز کے بعد ہم اپنا دوسرا اسلامی تہوار عید الاضحیٰ منائیں گے. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اس سارے عالم اسلام کو اخلاص اور للہیت کے ساتھ اس تہوار کو منانے اور سنت ابراہیم کو زندہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اس وقت ہمارے ملک کے حالات جس قسم کے ہیں وہ آپ سے مخفی نہیں ہیں. ہر وہ آدمی جو خبروں کو سنتا ہے، اخبار پڑھتا ہے، ٹی وی دیکھتا ہے، سوشل میڈیا سے جڑا ہے، وہ جان رہا ہے، سمجھ رہا ہے کہ اس وقت ملک کے حالات کیا ہیں اور مسلمانوں کے ذہن میں جو اضطراب ہے، جو ڈر ہے، جو مایوسی ہے، وہ بھی کسی سے چھپی نہیں. سوال یہ ہے کہ شریعت، قرآن اور حدیث ان حالات میں ہمیں کیا حکم دیتے ہیں، ان حالات میں ہماری کیا ذمہ داری ہے، ان حالات میں ہم کیا کریں. اس پر آج خطبہ جمعہ میں میں چاہتا ہوں کہ مختصراً آپ کے سامنے روشنی ڈالی جائے. سب سے پہلی چیز، موجودہ حالات میں جو سب سے اہم اور سب سے پہلی چیز ہے، وہ یہ کہ ہمارے ذہن و دماغ پر جو رنج و غم کی کیفیت طاری ہے، پہلے اس کو دور کریں. اسلام کے اندر رنج و غم کو کبھی بھی اچھا نہیں، کہیں بھی اچھا نہیں کہا گیا. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ لکھا ہے کہ قرآن کریم میں کہیں پر بھی غم کی تعریف نہیں کی گئی. قرآن و حدیث میں جہاں بھی غم کا ذکر آیا ہے، حزن کا ذکر آیا ہے، وہ منفی انداز میں آیا ہے، اس کو نگیٹو انداز میں پیش کیا گیا، غم مت کرو،
ولا تہنوا ولا تحزنوا، کمزور مت پڑو، غم نہ کرو، لا تحزن ان اللہ معنا، غم مت کرو۔ اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء کا تذکرہ کرتے ہوئے، اپنے خاص بندوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ہمارے جو اولیاء ہیں، جو ہمارے دوست ہیں، جو ہم سے محبت کرتے ہیں اور جن سے میں محبت کرتا ہوں، ان کو کسی قسم کا غم لاحق نہیں۔ اسی لیے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خادم رسول ہیں، بخاری کے الفاظ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اکثر میں یہ دعا کرتے ہوئے سنتا تھا، اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن والعجز والکسل والجبن والبخل وزلع الدین وغلبۃ الرجال، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہم سے اور حزن سے، رنج سے اور غم سے۔ ہم کا تعلق موجودہ حالات میں انسان کے اوپر جو پریشانیاں آئیں ان کا تعلق ہم سے، اور گزشتہ زمانے میں، زمانے ماضی میں انسان کے اوپر جو پریشانی کے لمحات آئے، ان کے اوپر جو ذہن کے اندر تکلیف اور غم کے جو جذبات ہوتے ہیں، ان کو عربی میں حزن کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں سے اللہ کی پناہ مانگی کہ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ہم سے اور حزن سے، موجودہ حالات میں آنے والی پریشانیوں پر جو غم ہے اس سے، اور پیچھے جو ہمارے اوپر مصیبتیں آئیں ان سے بھی، ان پر بھی کسی قسم کے غم سے میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ جنتی جب جنت میں جائیں گے تو قرآن کہتا ہے کہ جنتی جنت میں جانے کے بعد یہ کہیں گے الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جس نے غم کے بادل چھانٹ دیے، جس نے غم اور تکلیفوں کو دور کر دیا۔ یعنی جنت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا مظہر ہے، جو نعمتوں کا گھر ہے، اس جنت کی ایک خاص بات یہ کہ وہاں غم نہیں ہوگا۔ تو پہلا کام ہم یہ کریں کہ یہ ٹینشن، یہ ڈپریشن، یہ غم، یہ رنج، اس کو دور کر دیں میرے پیارے بھائی۔ دوسری چیز موجودہ حالات میں جو کرنے کا کام ہے ہمارے، ہمارے اندر جو مایوسی ہے، حالات کو دیکھ کر کے ایسا لگتا ہے کہ اب بہتری نہیں آ سکتی، امیدوں کی تمام روشنی ختم ہو گئی ہے، ایسا لگتا ہے کہ ہر طرف مایوسی مایوسی ہے، اس کیفیت کو ختم کریں۔ اسلام کی نظر میں مایوسی اور نا امیدی یہ اللہ کی رحمت کے ساتھ کھلواڑ ہے، اللہ کی رحمت کا انکار یہ کفر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اپنے دو عظیم پیغمبروں کی زبانی مایوسی اور نا امیدی کو گمراہی اور کفر قرار دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں وَمَن يَقْنَطُ مِن رَّحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، اللہ کی رحمت سے وہی لوگ نا امید ہو سکتے ہیں جو گمراہ ہیں، جو بھٹکے ہوئے ہیں۔ اور حضرت یعقوب علیہ السلام کی زبانی یہ کہلوایا گیا اِنَّهُ لَا يَيْأَسُ مِن رَّوْحِ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ، اللہ کی رحمت سے وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو کافر ہوتے ہیں، جو اللہ کی رحمت کا انکار کرنے والے ہوتے ہیں۔ تو مایوسی اس کو دور کیجیے، جتنے برے بھی حالات آ جائیں اللہ سے خیر کی امید رکھیے، اللہ سے بھلائی کی امید۔ اللہ تعالیٰ ایک حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے انا عند ظن عبدی بی، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہو جاتا ہوں، میرا بندہ میرے بارے میں جیسا گمان رکھتا ہے میں ویسا ہو جاتا ہوں۔ ہمارا رب جب ہمارے گمان کے مطابق ہو جاتا ہے میرے پیارے ساتھی، تو ہم اپنے گمان کو اپنے رب کے ساتھ اچھا کریں، اچھا گمان رکھیں، اپنے رب سے اچھی امید رکھیں۔ تیسرا کام جو اس وقت موجودہ حالات میں ہمیں کرنا ہے کہ دل میں، دماغ میں ڈر لگا ہے، پتہ نہیں اب کیا ہوگا، پتہ نہیں اگلا اسٹیپ کیا ہوگا، یہ جو ڈر ہے اس ڈر کے جذبے کو بھی نکال کے پھینک دیجیے۔ انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءہ فلا تخافوہم وخافون ان کنتم مومنین، اللہ نے فرمایا سورہ آل عمران کے اندر، یہ شیطان ہے جو تم کو ڈراتا ہے،
शैतान अपने चाहने वालों को, अपने चेलों को, अपने चमचों को डराता है। अल्लाह के बंदे डरते नहीं हैं। किस बात से डरते हैं आप? मौत से डरते हैं? मौत का एक दिन मुअय्यन है, मौत जिस घड़ी तय है उससे एक सेकंड पहले नहीं आ सकती। किस बात से डरते हैं आप? अपनी जान, अपने माल, अपनी प्रॉपर्टी, अपने बच्चों, अपनी इज्जत, अपनी आबरू, जिस चीज़ के बारे में भी डरते हैं। हमारा और आपका ये ईमान और अकीदा है कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे मुकद्दर में वो नुकसान नहीं लिखा है तो सारी कायनात मिलकर के हमारा नुकसान नहीं कर सकती। और अगर अल्लाह तबारक व तआला ने किसी किस्म की तकलीफ़ हमारे मुकद्दर में लिखी है तो ज़माने की सारी तदबीरें इस्तेमाल करके भी हम उस तकलीफ़ से बच नहीं सकते। ये हमारा ईमान है, हमारा अकीदा है, हमारे ईमान का एक हिस्सा है। तो डर को निकाल के फेंक दें। नंबर चार, चौथा काम जो हमें और आपको करना है वो ये कि हमेशा ये बात याद रखें कि अल्लाह ताला ने हमें जो ज़िंदगी दी है ये ज़िंदगी खुशियों और गम दोनों से इबारत है। ज़िंदगी सिर्फ खुशियों का नाम नहीं है, ज़िंदगी सिर्फ हंसने का नाम नहीं, कभी कभी आंसू भी आते हैं ज़िंदगी में, कभी कभी गम भी आते हैं, कभी कभी तकलीफ़ें भी आती हैं। अल्लाह ताला किसी कौम को, किसी उम्मत को एक हालत में नहीं रखता। इस दुनिया में मुसलमानों के अंदर, इस उम्मत के अंदर सबसे बेहतरीन अगर कोई जमात गुजरी है, सहाबा की जमात गुजरी। क्या सहाबा के ऊपर तकलीफ़ें नहीं आई? क्या सहाबा के ऊपर परेशानियां नहीं आई? अगर सहाबा ने बद्र के मैदान में दुश्मनों के 70 लोगों को कत्ल किया और इस्लाम का परचम बुलंद हुआ और फतह मुबीन की बशारत मिली, तो गज़वे उहुद के अंदर वही सहाबे किराम थे, उन्हें शिकस्त का मुंह भी देखना पड़ा। अल्लाह ताला ने सूरह आले इमरान के अंदर सहाबे किराम को तसल्ली देते हुए फरमाया, إِنْ يَمْسَسْكُمْ قَرْحٌ فَقَدْ مَسَّ الْقَوْمَ قَرْحٌ مِثْلُهُ وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ। अरे मेरे नबी के सहाबा, अगर आज तुमको तकलीफ़ पहुँची है, अगर आज तुमको रंज पहुँचाएँ तो तुम गमगीन न हो, तुम रंजीदा न हो। तुम्हारे दुश्मनों को भी तो एक साल पहले इसी जंग के मैदान में तुम्हारे दुश्मनों को भी तकलीफ़ पहुँच चुकी है। وَتِلْكَ الْأَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ। ये तो ज़माना है, ये तो दिन है जिसे हम लोगों के दरमियान फेरते रहते हैं, रोटेट करते रहते हैं। ये गर्दिश ज़माना हमारे हुक्म से है और ये किस लिए है? وَلِيَعْلَمَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَتَّخِذَ مِنْكُمْ شُهَدَاءَ। अल्लाह ताला तुम में से अहले ईमान को ज़ाहिर करना चाहता है और अल्लाह तबारक व तआला तुम में से कुछ लोगों को शहादत के मकाम पर फाइज करना चाहता है। तो ये बात याद रखें कि ज़िंदगी में परेशानियाँ और मुसीबतें ये ज़िंदगी का एक हिस्सा है, उन्हें फेस करने का अपने अंदर जज्बा रखें। और एक बात याद रखें कि परेशानी में भी अच्छाई का पहलू तलाश करें। हमारी ज़िंदगी के बारे में क्या बेहतर है ये हमसे ज़्यादा हमारा मालिक जानता है। अल्लाह ताला फरमाता है सूरह बकरा के अंदर कुरान करीम के दूसरे पारे में, असा अंतक रहू शैउं वहुवा खैरुल लकुम वासा अंतुहिब्बू शैउं वहुवा शर्रुल लकुम वल्लाहु यालमु अंतुम ला तालमून। हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को बुरा समझो और वो तुम्हारे हक में बेहतर हो, और तुम किसी चीज़ को बेहतर समझो वो तुम्हारे हक में बुरी हो। वल्लाहु यालम व अंतुम ला तालमून। अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते। तुम्हारा इल्म कितना है, तुम्हारी नॉलेज कितनी है? तुम अपनी नॉलेज और अपने इल्म के मुताबिक सोचते हो। तुम जो जानते, जो अल्लाह जानता है वो तुम नहीं जानते। सूरह निसा के अंदर अल्लाह ने फरमाया, फ़ासा अन तकरहु शैअन व यजअलल्लाहु फीहि खैरन कसीरा। हो सकता है कि तुम किसी चीज़ को नापसंद समझो, नापसंद और नागवार समझो, और अल्लाह ताला ने उसके अंदर खैर कसीर रखा हो। तो ये बात याद रखें। नंबर पाँच, पाँचवा काम इन मौजूदा हालात में जो हमें और आपको करना है कि जब हमारे ऊपर इस तरीके के हालात आएँ तो हमें दो घड़ी, दो मिनट अपना मुहासबा भी करते रहना चाहिए, अपना जायज़ा भी लेते रहना चाहिए कि हमारे अंदर कौन सी कमियां और खामियां हैं जिनके सबब आज ये हालात हमारे ऊपर आए। अपना एहतिसाब और अपना मुहासबा करना ये एक मुसलमान और एक मोमिन की शान है, और अल्लाह ताला ने हमें मुसीबतों में इसका हुक्म दिया है। सूरह शूरा के अंदर अल्लाह ने फरमाया, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अईदीकुम वयाफू अन कतीर। तुम्हें जो भी मुसीबतें पहुंचती हैं
وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کرتوت کا نتیجہ ہے، وہ تمہارے اپنے اعمال اور اپنے کرتوتوں کا نتیجہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ تو بہت ساری تمہاری غلطیوں اور خامیوں کو معاف کر دیتا ہے، چند گناہوں کی سزا تمہیں دیتا ہے، تو ذرا تم اپنے اعمال کا جائزہ۔ غزوہ احد کے اندر صحابہ کرام نے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک حکم توڑ دیا تھا، ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک نافرمانی ہوئی تھی، اور نتیجہ یہ نکلا کہ جیتی ہوئی بازی ہار گئی۔ نبی کا حکم ٹوٹا ہے تو جیتی جنگ ہاری ہے۔ انہوں نے ایک نافرمانی کی، چند صحابہ کرام کی ایک جماعت نے اللہ کے رسول کا حکم نہیں مانا۔ آج اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی مخالفت ہم کر رہے ہیں، کتنے احکام میں کر رہے ہیں، اللہ ہم پر رحم فرمائے۔ تو ہمیں اور آپ کو اپنا محاسبہ کرتے رہنا چاہیے۔ نمبر چھ، چھٹا کام جو ہمیں کرنا ہے، اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کیجیے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے، اس نے ایوب علیہ السلام کو ان کی بیماری سے شفا دی۔ ایوب علیہ السلام بستر پہ پڑے ہیں، اور مفسرین کی الگ الگ روایات کے مطابق کئی مہینے کئی سال تک بستر پر پڑے ہیں۔ حالات ایسے ہیں کہ بیوی بچے ان کو چھوڑ کر کے جا چکے ہیں، بستر پڑے ہیں، بیمار ہیں۔ وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ۔ یاد کرو میرے بندے ایوب کو، جب انہوں نے اللہ کو پکارا کہ اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، بیماری پہنچی ہے، اور تو رحم کرنے والا ہے۔ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ، اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے ایوب کی دعا کو قبول کیا۔ وَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ، اور ان کی تکلیف کو دور کیا۔ اللہ ایوب کی تکلیف کو دور کر سکتا ہے، ہماری کیوں نہیں؟ اللہ وہ ہے جس نے حضرت زکریہ کو بڑھاپے میں اولاد دی۔ وزکریہ اذ نادا ربہ رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین۔ اور یاد کرو میرے بندے زکریہ کو، جب انہوں نے بڑھاپے میں اللہ کو پکارا، اے اللہ، اے میرے پروردگار، مجھے دنیا میں اکیلا نہ چھوڑ، اے اللہ مجھے ایک وارث عطا فرما دے، اور سب سے بہترین وارث عطا کرنے والا تو ہے۔ اللہ فرماتا ہے فاستجبنا له ووہبنا له یحیٰ، ہم نے زکریہ کی دعا کو قبول کیا اور ہم نے ان کو یحیٰ عطا فرمایا۔ موسیٰ علیہ السلام جا رہے بنی اسرائیل کو لے کر، سامنے دریائے قلزم ہے اور پیچھے فرعون کا لشکر ہے۔ فلما ترى الجمعان قال اصحاب موسى انا لمدركون، دونوں فوجیں، دونوں جماعتیں آمنے سامنے ہو گئی۔ سامنے دریا ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی کہتے ہیں کہ موسیٰ، کہاں گیا آپ کے رب کا وعدہ؟ کہاں گئی آپ کے رب کی مدد؟ اب تو ہم پکڑ لیے جائیں گے، گرفتار کر لیے جائیں گے۔ مگر موسیٰ کا اپنے رب کی ذات پر یقین اور اعتماد تو دیکھو۔ قال کلا انما ربی سیہدین، موسیٰ کہتے ہیں ایسا کبھی نہیں ہو سکتا، اللہ میرے ساتھ ہے، اللہ مجھے ضرور کوئی نہ کوئی راستہ دکھائے گا۔ ادھر موسیٰ علیہ السلام کی زبان سے یہ الفاظ نکلے، ادھر اللہ نے فاوحینا الی موسیٰ ان اضرب بعصاک البحر، موسیٰ کو حکم دیا اللہ نے کہ اپنی لاٹھی کو زمین پر مارو۔ فن فلقا فکان کل فرق کالطود العظیم، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی کو زمین پہ دریا کے پانی پہ مارا ہے، اور دریا کا پانی دو پارٹ میں ہو گیا، اور دونوں طرف پہاڑوں کی طرح دریا کے پانی کی موجیں کھڑی ہو گئی۔ اللہ وہ ہے جو ناممکن کو ممکن بنا، اللہ وہ ہے جس نے ابراہیم خلیل اللہ کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا، اللہ اکبر، جن کی سنت کو ہم ابھی دو روز کے بعد، تین روز کے بعد جب ہم ادا کریں گے، ہمیں ابراہیم کے ایمان اور ابراہیم کی آزمائش کے بارے میں بھی پڑھنا چاہیے۔ ابراہیم کو آگ میں ڈالا جا رہا ہے، اور علامہ ابن کثیر نقل کرتے ہیں کہ ایسی آگ تیار کی گئی ابراہیم کو جلانے کے لیے کہ پورا گاؤں، پورا قبیلہ جلایا جا سکتا ہے۔ اس آگ کے لیے اتنی تیاریاں کی گئی کہ حضرت ابراہیم کی قوم کے اندر کسی عورت کا بچہ بیمار ہوتا تھا تو اس کی ماں نظر مانتی تھی، میرا بچہ اگر ٹھیک ہو گیا تو ابراہیم کی آگ میں اتنی لکڑیاں دوں گی، اتنی خطرناک آگ جلائی گئی۔ مگر اللہ نے کیا کیا؟ قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم، اللہ نے حکم دیا اے آگ تو ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا میرے خلیل کے لیے۔ میرے پیارے ساتھی، اللہ وہی ہے، وہی ہے جس نے ابراہیم کو اس آگ سے بچایا تھا۔ ہم اس رب، اس اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں، وہ آج بھی ہمارے حالات کو بدل سکتا ہے، اس سے اپنا تعلق تو مضبوط کریں۔
اللہ وہ ہے جس نے ہمارے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو غار ثور کے اندر جب حضرت ابو بکر صدیق نے بڑی پریشانی اور اضطراب کے ساتھ کہا تھا کہ اے اللہ کے رسول لو نظر احدہم تحت قدمیہ لابصرنا، ذرا سا نیچے دیکھ لیں گے تو ہم پکڑ لیے جائیں گے یا رسول اللہ. اللہ کے رسول نے بڑے اطمینان اور ایمان اور یقین کے ساتھ کہا تھا لا تحزن ان اللہ معنا، اے ابو بکر ڈرو نہیں، غم نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ. وہ ایمان ہمیں اپنے اندر پیدا کرنے کی ضرورت ہے میرے پیارے ساتھ. غزوہ احزاب سن 5 ہجری میں ہوا، مدینہ کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا، یہودی بھی اللہ کے رسول کے خلاف اکٹھا ہیں، منافقین بھی اکٹھا ہیں، عرب کے مشرکین بھی اکٹھا ہیں، پورے مدینہ کو چاروں طرف سے گھیر لیا گیا ہے. صحابہ کرام، اس سے زیادہ کرٹیکل سچویشن کیا ہو سکتی ہے؟ مگر قرآن کریم نقل کرتا ہے وَلَمَّا رَأَ الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. صحابہ کرام کا ایمان دیکھو کہ اس کرٹیکل سچویشن میں بھی صحابہ نے اتنی بڑی فوج اور جماعت کو اپنے سامنے دیکھ کر کے بھی ایمان اور یقین میں اضافہ ہو گیا، ان کے ایمان میں کوئی کمی نہیں آئی. انہوں نے کہا یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے، اللہ نے جو کہا تھا وہ پورا کر رہا ہے. اللہ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرو. اگر آج ہم مجبور ہیں، اگر آج ہم بے بس ہیں، اگر آج ہم کمزور ہیں تو ہماری دعاؤں میں اور اثر ہونا چاہیے. ام من یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء، کون ہے جو پریشان زدہ، پریشان حال کی، مصیبت زدہ کی فریاد کو سنتا ہے؟ اللہ سنتا ہے. اس اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کریں، اس سے لو لگائیں، اس سے دعائیں کریں، اس سے فریاد کریں، انشاءاللہ ضرور اللہ تعالی حالات کو بدلے گا. نمبر 7، ساتواں کام جو ہمیں اور آپ کو کرنا ہے موجودہ حالات. یہ ملت، یہ امت مختلف مسلکوں میں بٹی ہے، مختلف فرقوں میں بٹی ہے، سب کے اپنے اپنے عقائد ہیں، سب کی ڈیڑھ ڈیڑھ اینٹ کی اپنی اپنی مسجدیں ہیں، اپنے اپنے مسلک ہیں. لیکن یہ جو وقت ہے اب، یہ مسلکوں میں اور عقیدوں میں اور فرقوں میں بٹنے کا نہیں ہے، بلکہ ایک امت بن کر کے دنیا کو دکھانے کا. ہمارے جو اختلافات ہیں ہم ان کو دلائل کی روشنی میں حل کرنے کی کوشش کریں، مگر جہاں ملی مسئلہ آ جائے، جہاں قوم کا مسئلہ آ جائے، ہم متحد بن کے دنیا کو دکھا دیں کہ تمام اختلافات کو بھول کر کے ہم اپنے وجود، اپنے تشخص کے لیے. اور اللہ نے قرآن کریم میں اپنے عذاب کی ایک شکل بتائی ہے کہ اللہ کسی قوم پر اپنا عذاب اس طریقے سے بھی نازل کرتا ہے کہ اس قوم کو بانٹ دیتا ہے. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا. اے نبی، آپ اعلان کر دیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر اپنا عذاب اس طریقے سے بھی نازل کر سکتا ہے، آسمان سے اللہ کا عذاب آ جائے، زمین سے اللہ کا عذاب آ جائے، یا اللہ تم کو مختلف فرقوں اور جماعتوں میں بانٹ دے. آج ہم بٹے ہوئے ہیں، ہماری طاقت کمزور ہے. میرے پاس انسان کے پاس وسائل بہت ہو، کسی قوم کے پاس وسائل بہت ہو، افراد بہت ہوں، لیکن اگر اس قوم کے اندر انتشار ہو تو وہ قوم وسائل اور تعداد میں زیادہ ہو کر کے بھی کمزور ہوتی ہے. اور کسی قوم کے اندر اگر کوئی تعداد میں کم ہو، وسائل کم ہو، لیکن اگر متحد ہو تو اس قوم کو طاقتور مانا جاتا ہے. وہ کسی شاعر نے کہا ہے نا، متحد ہو تو بدل ڈالو نظام گلشن، منتشر ہو تو مرو، شور مچاتے کیوں؟ اتحاد کی ضرورت ہے. یہ موجودہ وقت اس امت کے لیے، اس ملت کے لیے اتحاد کا وقت. نمبر 8، آٹھواں کام میرے پیارے ساتھیوں جو ہمیں اور آپ کو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت ہندوستان کے اندر ہمارے جو یہ برادران وطن ہیں، جن کے ساتھ ہم اور آپ رہتے ہیں، جن کے ساتھ ہمارا کاروبار ہے، لین دین ہے، ہمیں اور آپ کو کبھی کبھی اس پر بھی غور کرنا چاہیے کہ اس قوم کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہیں. اس ملک کے ماحول کو کوئی 1-2 سال سے، 5 سال سے خراب کرنے کی کوشش نہیں ہو رہی، اس پر 100 سال سے محنت ہو رہی ہے. اس ماحول کو بنانے کے لیے ہم نے کیا کوشش کی؟ دشمنی کا جواب قرآن دشمنی سے نہیں دیتا ہے. کوئی قوم اگر ہمارے خلاف ہو گئی ہے، اس کے ذہن و دماغ میں ہمارے خلاف نفرت بھری ہے، تو اس نفرت کو کیسے محبت میں بدلا جائے، اس پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورہ حمیم السجدہ کے اندر ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. اپنے اخلاق کو اچھا بنا لو،
برائی کا بدلہ اچھائی سے دو، بدتمیزی کا جواب اخلاق سے دو، گالی کا جواب رحمت اور دعاؤں سے دو، جو تمہارے نبی کا طریقہ ہے. عداوت دشمنی دوستی میں بدل جائے. آج اس عداوت کو بدلنے کی ضرورت ہے. نمبر نو، نواں کام یہ ہے ہمیں اور آپ کو جو کرنا ہے وہ یہ کہ اپنے تحفظ کے لیے ہم جو طریقے اپنا سکتے ہیں قانون اور آئین کے دائرے میں رہ کر کے، وہ تمام طریقے ہم اپنائیں، اپنے آپ کو مضبوط کریں. اور یہ ہمارا قرآن بھی کہتا ہے، ہماری شریعت بھی کہتی ہے، اور ہمارے ہندوستان کا قانون بھی کہتا ہے. ہمارے انڈین آئی پی سی، انڈین پینل کوڈ جس کو کہتے ہیں، جس کو تعزیرات ہند کہتے ہیں، اس کے اندر دفعہ نمبر 100 اور دفعہ نمبر 103 میں یہ درج ہے کہ اپنی جان کی حفاظت کے لیے اور اپنی پراپرٹی کی حفاظت کے لیے انسان سامنے والے سے لڑ سکتا ہے. سیلف پروٹیکشن، سیلف ڈیفینس، آتم رکشا، اپنی حفاظت، یہ کسی مذہب میں، کسی دنیا کے کسی قانون میں غلط نہیں ہے. آپ کو اپنی حفاظت کرنے کے لیے ہمیشہ تیار رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ، اپنے دشمن سے لڑنے اور مقابلہ کرنے کی آپ کے اندر اس کا جذبہ ہونا چاہیے. آپ اپنے آپ کو مضبوط کریں. اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من قتل دون ماله فهو شہید ومن قتل دون اهله او دمه او دینه فهو شہید. ابو داؤد کی روایت ہے، آپ نے فرمایا اپنے اہل و عیال کی جان بچانے کے لیے اگر کوئی مر جائے، اپنے بچوں کو بچانے کے لیے کوئی مر جائے، اپنے مال کو بچانے کے لیے کسی کو قتل کر دیا جائے، اپنے دین کی حفاظت کرتے ہوئے اگر کوئی مر جائے اور اپنی جان کی حفاظت میں اگر کوئی مر جائے تو وہ شہید ہے. تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اپنے ڈیفنس کے لیے اور اپنے تحفظ کے لیے ہمیں جو تدابیر ہیں وہ قانون اور سنویدھان اور آئین کے دائرے میں رہ کر ان کو بھی برتنا چاہیے. دسواں کام جو موجودہ حالات میں ہمیں اور آپ کو کرنا ہے، ہندوستان میں آج کروڑوں مسلمان ہیں، مگر آپ ہندوستان کی تاریخ اگر اٹھا کے دیں گے تو ہندوستان میں مسلمان کیسے آئے، اتنی بڑی آبادی آج ہندوستان میں مسلمانوں کی کیسے آئی؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب عرب کے تاجر ہندوستان میں سمندر کے راستے جب آتے تھے، یہاں تجارت کرتے تھے، ان کے اخلاق سے، ان کے معاملات سے متاثر ہو کر ہزاروں لاکھوں لوگوں نے اسلام قبول کیا. دنیا میں آج بھی جب کوئی کسی سے کاروبار کرتا ہے تو اس کا مذہب بعد میں دیکھتا ہے، اس کی برادری بعد میں دیکھتا ہے، اس کا اخلاق، اس کے معاملات کی صفائی، اس کے لین دین کی صفائی پہلے دیکھی جاتی ہے. میرے پیارے ساتھیوں، اسلام کے تعارف کا بڑا بہترین راستہ اللہ نے آپ کو دیا ہے. ہمارے یہ برادران وطن ہمارے دشمن نہیں ہیں، یہ الگ بات ہے کہ اکثریت کے ذہن و دماغ کو مسموم کیا گیا ہے، مگر اپنے معاملات اور اپنے اخلاق کے ذریعے آج بھی آپ ان کا دل جیت سکتے ہیں، انہیں اسلام کی دعوت دے سکتے ہیں. افسوس کی بات یہ ہے کہ آج کتنے غیر مسلم ہیں جو اسلام اور مسلمانوں کے تعلق سے سافٹ کارنر رکھتے ہیں، جن کے دل میں آج بھی انسانیت ہے، لیکن ہم نے کبھی ان کو اسلام کی دعوت نہیں دی. آپ بتائیں، اسماعیل گاؤں کی میں بات کروں، کتنے آپ نے غیر مسلموں آپ کے جو ٹچ میں ہیں، تعلقات ہیں، جن کے آپ کے پڑوسی ہیں، آپ کے کاروبار میں ریلیشن ہیں، آپ نے ان کو قرآن کی کاپی پہنچائی؟ بتائیے، آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے بتائیے. آپ نے کتنے غیر مسلموں تک اسلام کے تعلق سے جو غلط فہمیاں آپ نے دور کیا؟ آپ بتائیں، آپ جواب دیں، اللہ کے آپ کو جواب دینا پڑے گا. کتنے آپ نے سال میں ایسے پروگرام کیے جس میں آپ نے اپنے شہر کے نامور اور معزز غیر مسلموں کو بلا کر کے ان کے سامنے اسلام کا ایک اچھا سا تعارف پیش کیا؟ یہ بھی ایک کرنے کا کام ہے جو ہمیں کرنا چاہیے، اس پر غور کرنا چاہیے، اس پر محنت کرنی چاہیے، اس پر وسائل صرف کرنے چاہیے. یہ بھی ہندوستان کے موجودہ حالات میں ہمارے لیے کرنے کا کام بہت ضروری کام ہے. اور آخری چیز جو میں بیان کر کے بات ختم کروں گا، میرے بھائی، ہندوستان کا یہ ماحول اچانک نہیں خراب ہوا ہے، اس کے پیچھے ایک بڑی طویل پلاننگ ہے، ایک طویل مدتی پلان ہے، اس کے پیچھے پوری نسلیں کھپائی گئی ہیں. ان حالات کو بہتر ہم جمعہ کے خطبے کے ذریعے نہیں کر سکتے. یہ حالات جو 100 سال سے بگڑے ہیں، یہ 100 دن میں صحیح نہیں ہو سکتے. ان کے لیے ہمیں ایک طویل میعاد کا، ایک طویل مدتی اور قومی سطح کا پلان بنانا ہوگا. اور اس پلان میں سب سے پہلا کام جو ہمیں اور آپ کو کرنا ہے، ہمارے مسلمان بھائیوں کو تجارت میں، کاروبار میں، بزنس میں اپنا ہولڈ بڑھانا ہے. کاروبار اور فائنینشیلی طاقت بہت بڑی طاقت ہے. آج ہمیں اور آپ کو اس میدان میں ہمارے نوجوانوں کو آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. کاروبار اور تجارت میں اپنے اختیارات کو بڑھائیے، پہلا کام کرنا ہے آپ. اور دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ جو سول سروسز کے ایگزام ہوتے ہیں،
आज अफसोस की बात है, हिंदुस्तान के अंदर कौमी आंकड़ों के मुताबिक 15% मुसलमान रहते हैं, लेकिन सिविल सर्विसेज में हमारे मुसलमान नौजवानों की नुमाइंदगी ना के बराबर है। पिछले साल सन 2018 में इसी महाराष्ट्र के मराठवाड़ा से तैयब पठान नाम का एक नौजवान था, द टाइम में उसका इंटरव्यू छपा था, वो मैकेनिकल इंजीनियर था वो नौजवान, और उसको कॉलेज में अच्छी जॉब मिली थी, हज़ारों लाखों रुपये महीने कमा रहा था वो। उसने सारी नौकरी को ठोकर मारी और मराठवाड़ा से उसने दिल्ली का सफ़र किया और सिविल सर्विसेज की तैयारी की, और उसने इस एग्ज़ाम को पास करके आज मुल्क के एक अजीम ओहदे पर वो फायज़ होकर के खिदमत अंजाम दे रहा है। मेरे भाइयों, ये हमारी कौम की एक बहुत बड़ी ज़रूरत है कि हमारी कौम के नौजवानों को हम तैयार करें सिविल सर्विसेज में, उनको उनकी नुमाइंदगी हो, ताकि मुल्क के अहम ओहदों पर वो फायज़ हों, और मुल्क में आने वाले दिनों में इसकी बड़ी ज़रूरत है। और तीसरा काम जो हमें और आपको, जो तवील मुद्दत की प्लानिंग करके जो काम करना है, वो ये कि हमें अपने मकातिब का निज़ाम दुरुस्त करना है। ये मस्जिदों में चलने वाले छोटे छोटे मकतब, जहाँ हमारे ये छोटे छोटे बच्चे स्कूलों में पढ़ने वाले, चाहे मदरसों में पढ़ने वाले ये बच्चे, इन जो मकातिब में पढ़ते हैं, ये मकातिब बुनियाद की हैसियत रखते हैं मेरे भाई। इन मकातिब पर अहमियत, इन मकातिब की अहमियत को समझो। इन बच्चों के ज़हन व दिमाग में जो आज हमने बिठा दिया, वो ज़िंदगी की आखिरी सांस तक इंशाअल्लाह उनके ज़हन व दिमाग में बाकी रहेगा। हम अपने बच्चों को मकतब में वो तालीम दें कि वो कल दुनिया के किसी खित्ते में चला जाए और किसी भी ओहदे और पोस्ट पर चला जाए, उसके दिल में इस्लाम मौजूद रहे, उसके दिल में ईमान मौजूद रहे, वो एक अच्छा मुसलमान और एक अच्छा इंसान बनकर के दुनिया में ज़िंदगी गुजारे। इस पर हमें और आपको तवज्जो देने की ज़रूरत है। तो ये तीन काम जो हमें करना है, ये पूरी प्लानिंग के साथ और मुल्की लेवल पर, मुल्की सतह पर हमें करने की ज़रूरत है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला मौजूदा हालात में हमारी हर तरीके से मदद फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम जो निकात बयान किए गए किताब सुन्नत की रोशनी में, जो चीज़ें बयान की गई, अल्लाह ताला इन सब पर